بسم اللہ الرحمن الرحیم صبح چھو نور تے نیرت نمازے وز مانخت روزی وار صبح چھو نور تے نیرت نمازے وز مانخت روزی وار دنیا سوری زان رنگ بازی ناکس لاگی بازی گار دنیا سوری زان رنگ بازی ناکس لاگی بازی گار حضرت شیخ العالم رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صبح کے وقت ساری کائنات اللہ کے نور سے روشن ہو جاتی ہے تمہیں بھی اللہ کے نور کا طالب بن کر نماز کے لیے تساہل کے بغیر نکلنا چاہیے وقت کی قدر اور پابندی کرو گے تو رب کے ہاں مغفرت و رحمت طلب کرنے کا موقع ہاتھ آئے گا خبردار دنیا کے لہو لعاب میں نہ پھنس جانا یہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلتی رہتی ہے خواہ مخواہ تمہیں بھی فریب میں لا کر ایمان کی دولت سے محروم کرے گی